أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. كهو وو الله ہے يكتا. الله الصمد. الله سب سے بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. لم يلد ولم يولد. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدًا اور کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے. Thank you.